हेलो फ्रेंड्स, रीच के असरार एपिसोड 15। अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल एंड बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें। वो उठा ले गया जी उस लड़की को। मुंशी पर बौखलाहट तारी थी। कौन उठा ले गया? रईस भाई चौंक पड़े जैसे कोई डरावना ख्वाब देखा हो। वही रीच इंसान। मुंशी के लहजे में लर्जिश थी। किस लड़की को उठाया इसने और कहाँ से? साहब जी, वहाँ नाले पर दोनों लड़कियाँ अपने कपड़े धोने गई थीं। वही लड़कियां जिनका आप लोगों ने रक्स देखा था। अच्छा, वो जिन्होंने हमारे गले में हार डाले थे। मुझे फौरन चांदी बंद लड़कियां याद आ गईं। हाँ जी, वही। ये कहकर मुंशी ने जल्दी जल्दी दास्तान इल्म सुनाई। हमारे पड़ाव के नज़दीक जो मजदूरों की झोपड़ियाँ थीं, वहाँ से थोड़े ही फासले पर नाले बहता था। ये नाला मजदूर औरतों के इस्तेमाल में था, और चूंकि सारे मजदूर जानते थे कि इनकी औरतें नाले पर जाकर नहाती हैं, लिहाजा इस तरफ से कोई मर्द ना गुजरता था। फिर भी वो औरतें, दो लड़कियां नाले में पड़े पड़े बड़े पत्थरों की ओट में नहाती हैं। इतनी देर में इनके कपड़े सूख जाते हैं तो वो कपड़े पहनकर वापस आ जाती हैं। वो दोनों लड़कियां भी इस गर्ज से नाले की तरफ भागी थीं। वहां जाकर इन्होंने एक बड़े पत्थर की ओट में अपने कपड़े उतार कर धोए और सुखाने के लिए फैला दिए। फिर वो दोनों नहाने लगीं। वो रीच इंसान जाने कब से इनकी घाट में था। इसने एक लम्हे पर हमला कर दिया और इसे कांधे पर डालकर तेजी से दरख्तों में गायब हो गया। वो दोनों सगी बहनें थीं। इस अफरियत को देखकर तुम इनके होश गुम हो गए। नाले पर रह जाने वाली लड़की को दूर तक अपनी बहन की चीखें सुनाई देती रहीं। वो जल्दी से इसके कपड़े समेटकर अपने कपड़े पहनकर गिरती पिटती झोपड़ी की तरफ भागी। भला आखिर ये खबर जंगल में आग की तरह फैल गई। सारे मजदूर काम छोड़कर एक जगह जमा हो गए। ये चचा जान मेरी गुमशुदगी की बिना पर पहले ही कम परेशान थे क्या? इस हौलनाक खबर ने इन्हें दिल पकड़ने पर मजबूर कर दिया। पड़ाव में रईस भाई भी मौजूद न थे, लिहाजा इन्होंने मुंशी को दौड़ाया कि वो रईस भाई को तलाश करे, और यूं वो गिरता पड़ता अचानक हमारी जीप के सामने आ गया था। इस हौलनाक खबर ने हम दोनों की भी चिट्ठी गुम कर दी थी। सूरज बाबा का खदशा सच दिखाई दे रहा था। वो रीच इंसान औरत का कर्ब हासिल करके इंसानी बस्तियों में तबाही मचाने को था। अब क्या होगा? रईस भाई की पेशानी पर फिक्र की लकीरें उभर आईं। इस लड़की को तो शायद हम ना बचा सकें, लेकिन आइंदा वो किसी लड़की को तबाह ना कर सकेगा। मैंने बड़े इत्मीनान से कहा, रईस भाई आप ऐसा करें कि मुझे यहीं गाड़ी से उतार दें और करम इलाही फजल इलाही के पास चले जाएं। कल का प्रोग्राम आप पक्का कर लें। मैं पड़ाव में जाकर सूरत हाल देखता हूँ। अच्छा ठीक है, तुम पड़ाव में जाकर मजदूरों को तसल्ली दो, मैं इन लोगों से मुलाकात करके आता हूँ। ये कहकर रईस भाई ने गाड़ी बैक की और इसे रॉकेट की तरह उड़ाते आंखों से ओझल हो गए। जब मैं पड़ाव पर पहुंचा तो वहां मैंने अजीब सूरत हाल देखी। सारे मजदूर चचा जान को घेरे बैठे थे। जैसे ही इन मजदूरों की नज़र मुझ पर पड़ी, इन्होंने चचा जान का इशारा किया। चचा जान ने पीछे मुड़कर देखा और मुझे सामने पाया तो गोया इनकी ज़िंदगी की लहर दौड़ गई। वो मेरी तरफ लपके, मैं इनकी तरफ दौड़ा। नज़दीक पहुंचा तो चचा जान ने मुझे बाहों में भर लिया। क्या हुआ था तुम्हें? कहाँ चले गए थे तुम? चचा जान, रास्ता भूल गया था मैं। ये रास्ता भूल जाना हमारे हक में अच्छा हुआ। मैं जंगल से बड़े राज लाया हूँ, आप सुनेंगे तो हैरान हो जाएंगे, मैंने मुस्कुराते हुए कहा। तभी कुछ फासले से एक दर्जिश चीख सुनाई दी और फिर कोई धाड़े मार मार कर रोने लगा। मुझे ये अंदाज़ा करने में देर न लगी कि ये किस पर गम के पहाड़ टूटे हैं। मेरे पास की बलकतियाँ बहन को तसल्ली देने के लिए कुछ भी ना था, अल्फाज में कुछ नहीं थे। फिर मैंने चचा जान को अलिफ से लेकर ये तक पूरी कहानी सुनाई। इन्हें बताया कि मैंने जंगल में गुम होकर कैसे रात गुजारी और फिर किस तरह सूरज बाबा तक पहुंचा और सूरज बाबा ने क्या क्या इंकशाफात किए और इस इंसान से निजात का तरीका क्या बताया है। फिर मैंने अपनी जेब से सूरज बाबा का दिया हुआ तोहफा निकाला। चचा जान ने इस रोज़ पत्थर को उलट पुलट कर बड़ी दिलचस्पी से देखा और इसकी चमक दमक से खास से मुतासिर हुए। मैंने चचा जान को राय दी कि वो मजदूरों को जाकर तसल्ली दें और इन्हें बताएं कि कल इस इंसान को सफ़िया हस्ती से मिटा दिया जाएगा और इनकी लड़की इसके जंगल से छुतराई जाएगी। फिर इन्हें सूरज बाबा का ये तोहफा भी दिखा दें। ये लोग इनके अकीदतमंद हैं, इस पत्थर की ज़ियारत इन्हें सुकून पहुँचाएगी। मेरा ये ख्याल दुरुस्त साबित हुआ। चचा जान ने जब सारे मजदूरों को इकट्ठा करके मेरे बारे में बताया कि मैं सूरज बाबा से मिलकर आया हूँ, तो इनके सर मेरे सामने अकीदत से झुक गए। फिर चचा जान ने इस अफरियत से निजात और लड़की की बाजियाबी की नवीद सुनाई तो इनके चेहरे पर खुशी फैल गई। आखिर में चचा जान ने थैले से बिल्ली बाहर निकाली और पत्थर ने लोगों को हलचल मचा दी। फिर मजदूर ने इसे बड़े अकीदत से चूमा और मुतमईन चेहरे के लिए इस झोंपड़ी में चले गए।
مزدوروں کے جانے کے بعد چچا جان اور میں نے سکھ کا سانس لیا اور بستر پر لیٹ کر میں کل کی ہنگامہ خیزیوں کے بارے میں سوچنے لگا۔ سوچتے سوچتے میری آنکھ لگ گئی۔ جب میری آنکھ کھلی تو شام نہیں رات ہو چکی تھی۔ رئیس بھائی واپس آ چکے تھے اور وہ چچا جان سے اس اقلیت کے بارے میں گفتگو کر رہے تھے۔ مجھے اٹھتا دیکھ کر وہ دونوں میری طرف متوجہ ہو گئے۔ بیٹا جا کر منہ دھو لو، ہاتھ دھو لو، کھانا تیار ہے، چچا جان نے کہا۔ جی اچھا، میں نے بستر سے اٹھتے ہوئے کہا اور پھر رئیس بھائی سے مخاطب ہو کر بولا، کیا رہا؟ بات کر آیا ہوں ان سے، وہ دونوں اپنے کچھ آدمیوں کے ساتھ صبح کل آ جائیں گے، پھر ہم چلیں گے۔ وہ جو خوفزدہ تو نہیں تھے؟ نہیں، البتہ تمہاری طلسم ہوشیار بہانے نے انہیں حیران بہت کیا۔ رئیس بھائی نے ہنستے ہوئے کہا، وہ لوگ اس دن کیوں نہیں آئے تھے؟ میں نے پوچھا۔ فضل الہی کی اچانک طبیعت خراب ہو گئی تھی، رئیس بھائی نے بتایا۔ اب کیا حال ہے؟ ٹھیک تھا وہ۔ صاحب جی کھانا لے آؤں کیا؟ ہاں لاؤ فوراً، میں 1 منٹ میں ہاتھ منہ دھو لیتا ہوں۔ میں یہ کہہ کر جھونپڑی سے باہر نکل آیا۔ درخت تاریکی میں ڈوبے ہوئے تھے اور ہوا ان سے اوپر سے سائیں سائیں گرتی گزر رہی تھی۔ میں نے باہر رکھی لالٹین کی روشنی میں ٹینکی کے پانی سے ہاتھ منہ دھویا۔ منشی میرے پیچھے تولیہ لیے کھڑا تھا، میں تولیے سے ہاتھ پونچھتا اندر آ گیا۔ کھانا کھانے کے بعد ہم لوگ بہت دیر تک بات چیت کرتے رہے۔ آنے والے کل کے بارے میں پروگرام طے ہو رہا تھا، یہاں تک کہ آنکھیں نیند سے بوجھل ہونے لگیں۔ صبح اٹھتے ہی میں نے بندوق سنبھال لی، ساری طاقت اور کارتوس پٹی میں لگائے اور پٹی گلے میں ڈال کر جھونپڑی سے باہر آ گیا۔ باہر چند مزدور ہمارے منتظر تھے، ان سبھی نے ہاتھوں میں نیزے اٹھائے ہوئے تھے، تیز اور چمکتے ہوئے۔ کھلی جیب میں ہم نے ان مزدوروں کو گھونسلا اور اس مقام کی طرف روانہ ہوئے جہاں ہم نے اس لنگور کو مارا تھا۔ کرم الہی، فضل الہی اور اس مقام پر ملاقات ٹھہری تھی اور یہیں سے ہم لوگوں نے اپنے مہم کا آغاز کرنا شروع کیا۔ ہم جب اس مقام پر پہنچے تو ہمیں دور ہی سے الہی بردان کی جیپ کھڑی نظر آئی۔ ان کے ساتھ جو مزدور آئے تھے وہ نیزے ہاتھ میں پکڑے سڑک پر بیٹھے تھے اور کرم الہی، فضل الہی ایک درخت کے نیچے رائفلیں لٹکائے موجود تھے۔ ہمیں دیکھ کر سب ایک جگہ سمٹ گئے، مزدور مزدوروں میں مل گئے اور ہم لوگ ایک طرف ہو کر ایک دوسرے کا حال پوچھنے لگے۔ بات خیریت کے؟ کرم الہی نے سب سے پہلے مجھ سے سوال کیا۔ وہ یہ تھا، آپ کو غار تک پہنچنے کا راستہ معلوم ہے؟ نہیں، آپ غار کی بات کر رہے ہیں؟ مجھے تو سورج بابا کی کٹیا تک جانے کا راستہ بھی یاد نہیں۔ جنگل کی بھول بھلیوں میں راستہ یاد رکھنا اتنا آسان کہاں؟ پھر ہم وہاں تک کیسے پہنچیں گے؟ پہنچ جائیں گے، فکر کی کوئی بات نہیں، میں نے بڑے یقین سے کہا۔ راستہ معلوم نہ ہونے کے باوجود؟ ہاں۔ ولی اللہ ہو گئے ہو کیا؟ مجھ پر چوٹ کی گئی۔ اپنے ایسے نصیب کہاں؟ میں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ یار کیوں پریشان کر رہے ہو، اصل بات بتاتے کیوں نہیں؟ مجھے یہ راز کھولنے سے سختی سے منع کر دیا گیا ہے، میں نے سنجیدگی سے کہا۔ اچھا ٹھیک ہے، اب بولو کیا کرنا ہے؟ کرنا کیا ہے؟ بس اللہ کا نام لے کر جنگل میں داخل ہو جانا ہے۔ میں سب سے آگے چلوں گا، کوئی 30-40 قدم آگے۔ آپ سب لوگ مجھے پیچھے پیچھے آئیں گے اور یہ فاصلہ اس وقت تک برقرار رہے گا جب تک ہم منزل تک نہ پہنچ جائیں گے۔ میرے پیچھے چلتے ہوئے اپنے کان اور آنکھیں کھلی رکھنی ہیں۔ یہ ضروری نہیں کہ اس سے ہماری ملاقات غار میں ہی ہو، ممکن ہے کہ ہمیں راستے میں ہی کہیں مل جائے۔ ٹھیک ہے، اب آپ لوگ آئیں میرے پیچھے۔ یہ کہہ کر میں نے جنگل میں قدم رکھا۔ سچ تو یہ ہے کہ مجھے خود نہیں معلوم تھا کہ میں غار تک کس طرح پہنچوں گا۔ سورج بابا نے بس اتنا ہی کہا تھا کہ تمہیں غار تک پہنچنے کا ذمہ میرا، بس تم اس جگہ پہنچ جانا جہاں لنگور مارا تھا، پھر تمہیں رہنما خود بخود نظر آئے گی اور جو کچھ نظر آئے اسے راز ہی رکھنا۔ جنگل میں قدم رکھتے ہی مجھے خوں خوں کی آواز سنائی دی۔ اوپر نظر اٹھا کر دیکھا تو حضرت جی کو بیٹھا پایا۔ مجھے دیکھ کر انہیں دانت نکوسے گویا خوش آمدید کہا اور دوسرے درخت پہ چھلانگ لگا دی۔ میں نے فوراً ہی وہ راہ پکڑ لی اور سب لوگوں کو اپنے پیچھے آنے کا اشارہ کیا۔ اب صورت یہ تھی کہ وہ لنگور مجھ سے 30-40 قدم آگے تھا، اس لیے بعض اوقات وہ میری آنکھوں سے اوجھل ہو جاتا تھا۔ گھنے درختوں میں اسے ڈھونڈنا مشکل تھا، پھر پیچھے والوں کو کیوں کر دکھائی دیتا۔ سارے لوگ اس شش و شنج میں تھے کہ میں اتنی تیزی سے کس بنیاد پر آگے بڑھتا چلا جا رہا ہوں۔ خدا کا شکر ہے کہ کسی نے اس راز کو پانے کی کوئی ضرورت نہ سمجھی۔ رئیس بھائی کو بھی میری اس تحریر سے معلوم ہوگا کہ وہ کس چیز سے جس کے پیچھے چل کر میں غار تک پہنچا۔ خیر ہم لوگ 2 گھنٹے کی دشوار گزار مسافت طے کر کے بالآخر اس غار تک پہنچ ہی گئے۔ راستے میں اس افسر سے کہیں ملاقات نہ ہوئی، اور ہوتی بھی کیسے؟ وہ چاند بدن لڑکی کے قریب نے اسے جنگل میں دنیا فراموش کرا دی ہوگی۔ اس وقت تو اس نے جنون و وحشت طاری ہو گئی ہوگی۔ جانے اس نے اس لڑکی کا کیا حشر کیا ہوگا، جانے وہ کس حال میں ہوگی۔
میں ابھی یہ سوچ ہی رہا تھا کہ فوراً اس چیخ سنائی دی۔ وہ یہ دل زور کرا اسی لڑکی کی تھی۔ اس دردناک چیخ کو سن کر مزدوروں میں اشتعال پھیل گیا۔ تھینک یو فرینڈ، اس سے آگے کی اسٹوری سننے کے لیے پلیز مائی سبسکرائب چینل اینڈ بیل آئیکن کا بٹن دبانا بالکل نہ بھولیں۔